4-5 रोज़ पहले पत्तन अदारे की तरफ से एक रिपोर्ट सामने लाई गई थी जिसमें बताया गया था कि NA 130 में मियां नवाज शरीफ को इलेक्शन कमीशन की तरफ से किस तरह से जितवाया गया है। मियां नवाज शरीफ साहब तक भी ये खबरें पहुंच गईं। मुस्लिम लीग नून वाले भी जानते हैं, PTI वाले भी जानते हैं, बाकी दुनिया को भी पता है। इससे पहले भी ऐसा ही कुछ कहा जा रहा था, लेकिन पत्तन ने तो खोल के बता दिया कि किस तरह से धांधली हुई है। 102% वोट पोल हुए हैं, जबकि 100% से ज़्यादा तो वोट हो ही नहीं सकते। सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि वोट इतने होते हैं। सारे के सारे वोट पोल हो जाएं 100%, लेकिन अगर जाली वोट डाल दिए जाएं तो 102, 103 या जितने फ़ीसद भी आप उनको कर लें, जितने ज़्यादा से ज़्यादा वोट डाले जा सकते हैं। ये सारा कुछ कहा गया था पत्तन की तरफ से। इस रिपोर्ट को सच्चा मान लिया गया है। किसने माना है? सब ने माना है, क्योंकि अभी तक इसकी कहीं से भी मुस्लिम लीग नून के हलकों की तरफ से, मियां नवाज शरीफ के तर्जमानों की तरफ से कोई तरदीद नहीं की गई। इस रिपोर्ट को गोया सच्चा मान लिया गया है, तो इस पर फिर अमल कब होगा? मियां नवाज शरीफ साहब कब कह देंगे कि ये पड़ी है वो सीट जो गैर कानूनी तौर पर बिल्कुल ही गलत तरीके से मुझे जितवाई गई थी? मियां नवाज शरीफ साहब बड़े दावे करते रहे हैं कि हम इक़्तिदार की सियासत नहीं करते बल्कि अख्तार की सियासत करते हैं। तो मियां नवाज शरीफ साहब देखते हैं कि ऐसी सीट के ऊपर क्यों बराजमान है जो इनका हक ही नहीं बनता था, जो वो हार चुके हैं और किसी शक व शुबा की गुंजाइश नहीं रही, क्योंकि फॉर्म 45 जिस तरह के इलेक्शन कमीशन की तरफ से सामने लाए गए हैं उस पर तो पहले ही बात हो रही थी, और उसकी पूरी तरह से छानबीन करके एक एक चीज़ को बारीक बीनी से तोल कर नाप कर दुनिया के सामने पत्तन ने लाया है। देखते हैं कि इस रिपोर्ट के बाद मियां नवाज शरीफ साहब और कितना अर्सा MNA रहते हैं। वैसे मियां नवाज शरीफ साहब कौमी असम्बली में नहीं जाते। अगर इस हकीकत को मान लिया जाए, जैसा कि मियां नवाज शरीफ साहब हकीकी तौर पर हार चुके हैं, मियां नवाज शरीफ साहब इसको मान ले, तो मेरा ख्याल है कि उनकी जो इज़्ज़त पहले जा चुकी है उसमें थोड़ा सा इजाफा हो सकता है। मतलब ये कि उनकी थोड़ी सी इज़्ज़त ज़्यादा हो सकती है। अगर मियां नवाज शरीफ साहब उसी वक्त जैसे ही रिज़ल्ट सामने आए थे, इनको पता चला था कि मैं जीता हुआ नहीं हूँ बल्कि मुझे फॉर्म 47 पर जितवाया गया है, मियां नवाज शरीफ साहब उसी वक्त कह देते नईम रहमान साहब की तरह, जैसे जमात इस्लामी के हैं, कि मैं ये सीट नहीं जीता, मैं ये सीट कबूल नहीं करता, ये पड़ी है धांधली से जीती हुई सीट। तो मियां नवाज शरीफ की मकबूलियत ज़मीन से आसमान तक पहुंच जाती, यकीनी बात है। काजी फैसल साहब की तरफ से एक बार फिर अपने साथियों से धोखा करने की कोशिश की गई है। उन्होंने एक और प्लानिंग की थी अपने साथियों को फंसाने के लिए, वो प्लानिंग फेल हो गई है। जनाब काजी फायज ईसा साहब, उनकी तरफ से एक बेंच तश्कील दिया गया अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से। उसमें उन्होंने जस्टिस मंसूर अली शाह को बेंच का हेड बनाया और उनके साथ नईम अफगान और शाहिद बलाल को बिठा दिया। हालांकि इससे पहले उमर ता बंदयाल साहब 5 रुकनी बेंच को साथ लेकर इस केस की समाअत कर चुके थे, कई समाअतें कर चुके थे। काजी फैसल साहब की तरफ से जो बेंच बनाया गया, 3 रुकनी क्यों बनाया गया? आपको ये बता दें कि उमर ता बंदयाल साहब के साथ उस बेंच में मौजूद थे जस्टिस मुनीब अख्तर, और उनसे भी सीनियर जज थे उन दिनों एजाजुल हसन। दीगर जजों में शामिल थे जमाल खान मंदुखैल और मोहम्मद अली मजहर। मंदुखैल और मोहम्मद अली मजहर के अलावा बाकी जज साहिबान रिटायर हो चुके हैं। अब 5 रुकनी बेंच बनाया जाना था, 2 तो यही जज हो जाते। एजाजुल हसन और उमर ता बंदयाल साहब रिटायर हो चुके हैं, 3 जज मौजूद हैं, 2 उनमें मजीद शामिल करने थे, लेकिन काजी फैसल साहब ने उनको तो ना शामिल किया, एक नया बेंच बना दिया। 3 रुकनी बेंच, उसकी एक ही समाअत हुई, मंसूर अली शाह साहब ने उसकी समाअत की। वहाँ पे उन्होंने 2 चीज़ों की वजाहत की मंसूर अली शाह साहब ने। एक तो मंसूर अली शाह साहब की तरफ से ये कहा गया कि ये मामला प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में नहीं गया, जिसके वो खुद भी मेंबर हैं। दूसरा, उन्होंने कहा कि पहला 5 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर चुका है, तो अब भी 5 रुकनी बेंच बनाया जाए। काजी फैसल साहब के सामने ये एजेंडा रखा गया, उन्होंने यही एजेंडा फिर 3 रुकनी कमेटी के सामने रखा, जिसमें काजी फैसल साहब की तरफ से जोर दिया गया कि यही बेंच चलेगा, लेकिन जस्टिस मुनीब अख्तर और
جسر منصور علی شاہ صاحب کی طرف سے اس کی مخالفت کی گئی تو بینچ پھر بنا، اس میں جسٹس مندو خیل کو اس کا ہیڈ بنایا گیا، دیگر میں اس میں شامل کیے گئے ہیں اظہر حسن رضوی، عطر من اللہ، عائشہ ملک اور محمد علی مظہر۔ قاضی فائزہ صاحب منصور علی شاہ کی سربراہی میں ایسا بینچ کیوں بنانا چاہتے تھے؟ معاملہ چونکہ بہت زیادہ حساس ہے، اس میں حساس اداروں کا بھی نام آتا ہے، عرش شریف کے خاندان والے بھی پریشان ہیں، تو قاضی صاحب کی نظر میں یہی تھا کہ یہ معاملہ چلے گا، کیس چلے گا، کسی طرف تو ان لوگوں نے جانا ہے۔ اگر یہ ارشد شریف کے حق میں فیصلہ کرتے ہیں تو ادارے ناراض ہوں گے، اگر دوسری سائڈ پہ فیصلہ کرتے ہیں تو وہ لوگ ناراض ہوں گے۔ دراصل یہ فیصلہ اگر ایمانداری سے، دیانتداری سے کیا جائے تو بہت سے پردہ نشینوں کے اس میں نام آتے ہیں اور وہ پردہ نشین بھی بہت زیادہ طاقتور ہیں، تو قاضی فائزہ صاحب انہی کے ہتھے چڑھانا چاہتے تھے منصور علی شاہ کو، لیکن قاضی فائزہ صاحب کی یہ چال کامیاب نہیں ہونے دی۔ اس کمیٹی نے، جس میں قاضی فائزہ صاحب اکیلے رہ گئے، 2 دوسرے تھے، تو 5 رکنی بینچ بنا دیا گیا۔ دیکھتے ہیں کہ وہ کیا فیصلہ کرتا ہے۔ الیکشن کمیشن کے خلاف ریفرنس سپریم کورٹ میں عمران خان کی طرف سے، تحریک انصاف کی طرف سے بھیجا جا چکا ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ اس کی سماعت کی نوبت آئے گی، ان کو وہاں پہ پیش ہونا پڑے گا۔ اس سے پہلے ہی الیکشن کمیشن کے حوالے سے یقینی طور پر فیصلہ ہو جانا ہے۔ وہ فیصلہ کیسے ہو جانا ہے؟ 8 ججوں کی طرف سے جو فیصلہ ابھی محفوظ کیا گیا ہے وہ سنایا جانا ہے۔ تفصیلی فیصلہ آئے گا تو یقینی بات ہے سارے ججوں کی طرف سے ایک ہی بات کی جا رہی ہے۔ 8 ججوں نے تو یہ کہا کہ خصوصی نشستیں تحریک انصاف کو ملنی چاہیے، باقی 5 ججوں نے کوئی دوسرا فیصلہ دیا تھا، لیکن 13 کے 13 جج اس ایک چیز پر متفق ہیں۔ قاضی فائزہ کا 3 رکنی بینچ کا بلے والا فیصلہ، اس کی تشریح الیکشن کمیشن کی طرف سے غلط کی گئی تھی، تو وہ فیصلہ جب بھی آیا، کل آتا ہے، پرسوں آتا ہے، 10 دن بعد آتا ہے، اس فیصلے میں سب سے زیادہ رگڑا جو لگے گا وہ الیکشن کمیشن کو لگے گا، چیف الیکشن کمیشنر کو اور ان کے ساتھی 4 کے 4 ممبران کو، 5 کے 5 یہ لوگ رگڑے جائیں گے، اپنے گھروں کو جائیں گے، استعفے ان کو دینے پڑیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ ان کے لیے اور بھی کوئی سزا کا اس بینچ کی طرف سے فیصلے میں بتا دیا جائے۔ عمران خان کی طرف سے 92 کا ورلڈ کپ جیتا گیا، اس کو آج بھی لوگ متنازع بنا رہے ہیں۔ بیرسٹر دانیال چودھری ہیں، ان کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے اور یہ مریم نواز شریف صاحبہ کے اس میڈیا سیل میں بھی تھے جس نے اپنے دور میں ات مچائی ہوئی تھی۔ جب حکومت میں تھے اس وقت بھی، اور حکومت سے باہر گئے تب بھی یہ لوگ دوسروں کی جس طرح سے کردار کشی کرتے تھے، جس طرح سے پگڑیاں اچھالتے تھے، وہ سب کے سامنے ہے۔ انہی کی طرف سے کل یہ بیان دیا گیا ہے کہ ورلڈ کپ 92 کا وہ اگر پاکستان نے جیتا تھا تو انضمام الحق کی وجہ سے جیتا تھا، تو عمران خان کو جو کریڈٹ دیا جاتا ہے اس کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے ایسے لوگ ایسی باتیں کرتے رہتے ہیں۔ اور فیاض الحسن چوہان، ان کی طرف سے چند روز پہلے کہا گیا تھا کہ بھئی وہ جو ورلڈ کپ پاکستان نے جیتا تھا، عمران خان جس کے کیپٹن تھے، وہ اس لیے پاکستان جیت گیا کہ وہاں پہ برطانیہ کی طرف سے مصنوعی بارش برسا دی گئی تھی۔ اگر بارش نہ برسائی جاتی تو پاکستانی ٹیم تو 72 پہ آؤٹ ہو چکی تھی، پاکستانی ٹیم نے تو ہار جانا تھا، آگے جانا ہی نہیں تھا۔ برطانیہ نے بارش برسوا کر پاکستان کو اگلے مرحلے میں جانے کی راہ ہموار کر دی، اس لیے پاکستان ورلڈ کپ جیت گیا تھا۔ تو ناظرین، یہاں پہ ہم تھوڑی سی سجیشن دے دیتے ہیں، تجویز پیش کر دیتے ہیں کہ دوبارہ سے کیوں نہ ورلڈ کپ کروا لیا جائے، 92 کا ورلڈ کپ دوبارہ سے کروا لیا جائے۔ ایک طرف عمران خان کی ٹیم ہو، دوسری طرف میاں نواز شریف کی ٹیم ہو، تو میاں نواز شریف کی ٹیم میں میاں نواز شریف کے لوگ ہوں اور عمران خان کی ٹیم میں بھی مسلم لیگ نون کے ہی لوگ ہوں۔ جو بھی ٹیم جیت جائے میاں نواز شریف کے نام یہ ورلڈ کپ کر دیا جائے کہ میاں نواز شریف نے جو ورلڈ کپ جیتا ہے تو عمران خان کے نام جو ورلڈ کپ کیا جاتا ہے، میرا خیال ہے کہ اس سے بہتر کوئی اور طریقہ کار نہیں ہو سکتا، تاکہ میاں نواز شریف صاحب اور ان کی پارٹی خوش ہو جائے۔ اور عمران خان جو ہمیشہ کہتے ہیں کہ یہ ورلڈ کپ میں نے جیتا تھا، تحریک انصاف والے بھی کہتے ہیں، باقی لوگ بھی کہتے ہیں، ان کا بھی اس طریقے سے منہ بند کر دیا جائے گا۔ باقی انشاءاللہ ہم اگلے ویلاگ میں بات کریں گے کہ عمران خان کے وفادار کون ہیں۔ آج ایک تو کون بنی ہوئی ہے، ایک طرف فواد چودھری ہیں، عمران خان کی وفاداری کا دعویٰ کرتے ہیں، حامد خان ہیں، وہ بھی عمران خان کی وفاداری کا دعویٰ کرتے ہیں، اور شیر افضل مروت ہیں، وہ بھی اپنی وفاداری کا دعویٰ کرتے ہیں۔ ان میں سے عمران خان کا اصل میں وفادار کون ہے اس کی تلاش کرنے کی کوشش کریں گے۔
بہرحال شیر افضل مروت وہ ایک بار پھر بیانات میں بازی لے گئے، گو کہ ان کی طرف سے عمران خان کے اس حکم کی عدولی کی گئی ہے جس میں عمران خان نے کہا تھا کہ اپنی پارٹی کے لیڈروں کے بارے میں زیادہ باتیں نہ کیا کرو، ان کے خلاف بیانات نہ دیا کرو۔ انہوں نے پھر بھی کہہ دیا کہ حامد خان کی قبر میں ٹانگیں ہیں، لیکن یہ میرے خلاف اس طرح کی باتیں کر رہا ہے۔ اگلے ویلاگ میں ہم کوشش کریں گے کہ اس تکون میں کون سچا ہے کون سچا نہیں ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔